बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबिलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जिनके दुश्मन पर लानत है अल्लाह की, उन सब अहले मोहब्बत पे लाखों सलाम। अहले बैत पाक से गुस्ताखियाँ बेबाकियाँ, लानतुल्लाह अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत। खाक व मुँह में तेरे कहता है किसे खाक का ढेर, मिट गया दीन मिली खाक में इज्जत तेरी। मिर्ज़ा जेलमी जिस तरह बार बार कह चुके हैं कि इंतहाई झूठा शख्स, गुस्ताख शख्स, जहल शख्स है, सिर्फ मक्कार और लंबी ज़ुबान वाला है मदारियों की तरह। और दूसरा ये है कि ये सिर्फ राफसी नहीं है बल्कि ये खारजी भी है और नासबी भी है। सारी जो खवास्तें इसके अंदर मौजूद हैं। इसने जहाँ अंबिया औलिया की तौहीन की है और असहाबे जमल सिफ़ीन की तौहीन की है, वहीं इसने मौला अली शेर खुदा और मौला हसन मुश्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की भी गुस्ताखी तौहीन की है। इससे पहले हम वो गुस्ताखियाँ पेश कर चुके हैं, उनका रद्द कर चुके हैं। आज हम इसकी वो बकवास, वो गुस्ताखी बेअदबी मौला अली शेर खुदा की बारगाह में, जबकि आप शहीद हैं, शहीदों के सरदार हैं, उनकी बारगाह में वो लंबी ज़ुबान, वो घटिया ज़ुबान, वो गुस्ताखाना ज़ुबान आपको सुनाते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये मकामात सहाबा का पर्दा है। जो उसने वो पर्दा फाड़ दिया वो अगले सहाबा तक भी जुरत करेगा। तो जिसके हज़रत मुआविया के बारे में ज़ुबान लंबी होगी वो बदबख्त आगे भी ज़ुबान चलाता है। तो जब इसको यहाँ से एक रास्ता मिल गया, इसने हज़रत मुआविया की शान वाला और मकाम वाला पर्दा फाड़ दिया, उन पे ज़ुबान इसने चलाई बदबख्त ने। आगे जाके ये सहाबे जमल हज़रत तला ज़ुबैन जो अशरा मुबशरा हैं, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा जो उम्मुल मोमिनीन है, अहले बैत हैं, उन पर भी इसने इल्ज़ाम बदबख्त ने लगाया मलऊन ने कि जंग जमल के तला ज़ुबैर और आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा माअज़ल्लाह वो ज़िम्मेदार हैं कि उन्होंने मुसल्लत की। फिर इसने मौला अली शेर खुदा पर ज़ुबान चलाई कि जंग सिफ़ीन मौला अली मुसल्लत की है, यानी माअज़ल्लाह उसके ज़िम्मेदार मौला अली हैं। इसी तरह करके इमाम हसन मुश्तबा का जब अमल पेश किया गया कि वो तो हज़रत अमीर मुआविया पर राज़ी हो गए, तो कहता है कि हसन तो शाही को नहीं, करोड़ों हसन आज तो रसूलुल्लाह के सामने क्या चीज़ है। सिर्फ ये है कि इमाम हसन जो खलीफा राशिद हैं, जो अहले बैत है, उनका वो अमल इसको बर्दाश्त ना हुआ, सुलह बर्दाश्त ना हुई, क्योंकि सवाई है इसके अंदर। मैंने बताया ना कि इसके अंदर रिफ्स भी है, खारजियत भी है और नासबियत भी है। तो इस तरह करके अब इसने माअज़ल्लाह हज़रत मौला अली शेर खुदा के बारे में इतने घटिया अल्फाज कहे, इतने गुस्ताखाना कहे, आप शहीद हैं। कहता है कि नहजुल बलागा के अंदर है कि मौला अली शेर खुदा ने इमाम हसन को कहा कि हसन तू उस बाप का बेटा है जो अन करीब मर कर मट्टी हो जाएगा, माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह नाऊज़ बिल्लाह। नहजुल बलागा में मौला अली अलैहिस्सलाम का खुतबा, मैं हैरान हूं कि शिया ने इतना बड़ा खुतबा ओवरलुक किया है, जिसमें हजरत अली अपने बेटे को कहते हैं कि तुम उसकी औलाद हो जिसने अन करीब मर के मट्टी हो जाना है, जिसने अन करीब मर के मट्टी हो जाना है, दुनिया से चले जाना है। खाक हो मुंह में तेरे कहता है किसे खाक का ढेर, मिट गया दीन तेरा मिली खाक में इज्जत तेरी। हम चैलेंज करते हैं इसको, इसके चेलों को, कि हज़रत अली के ये अल्फाज दिखाओ कि आपने फरमाया हो कि मैं माज़ल्लाह अनकरीब मट्टी हो जाऊंगा। मौला अली शेर खुदा तो शहीद हैं और कुरान तो कहता है कि शहीद को मुर्दा गुमान भी ना करो, मुर्दा ना कहो। तो जो शहीद के बारे में ये अल्फाज बोले कि मर कर मट्टी मिलने वाले हैं, वो मर कर मट्टी हो जाएंगे, अब बताओ उसने शहीद को जिंदा कम माना है। जो जिंदा होता है वो मट्टी कैसे हो सकता है? अल्लाह ताला तो ये गवाही नहीं करता कि जो मेरे रास्ते में जान दे दे उसे कोई मुर्दा कहे। तो जो कहे कि मर कर मट्टी हो जाएंगे, मर के मट्टी मिलने वाले हैं, वो मट्टी हो गए हैं, तो वो बदबख्त जिंदा मान रहा है। आप बताइए ईमान से, उसने कुरान को माना है, रब के फरमान को माना है। जो कहे कि शहीद जो है वो मर कर मट्टी हो गया है, फिर इल्ज़ाम भी लगाए, तोहमत भी लगाए कि मौला अली ने खुद कहा मैं मट्टी हो जाऊंगा। खाक व मुँह में तेरे कहता है किसे खाक का ढेर, मिट गया दीन मिली खाक में इज्जत तेरी। तो मिर्ज़ा जेलवी ने ये बकवास करके मौला अली शेर खुदा के बारे में अल्लाह ताला का जो फरमान है कुरान के अंदर, शहीद को मुर्दा ना को गुमान भी ना करो, वो जिंदा है, वो रिज़्क़ दिए जाते हैं, तुम्हें शौर नहीं है, ये इसने बिल्कुल क़तअन नहीं माना। अगर इसने जिंदा माना होता तो कभी भी इस तरह के बकवास इसके मुँह से ना निकलते। इसलिए रब कहता है कि उन्हें मुर्दा ना कहो। अब ऐसी कोई भी हम शहीद के बारे में बात करें जो उसको मुर्दा कहने के मुतरादिफ हो, तो ये बिल्कुल अल्लाह ताला के हुक्म का इनकार है। तो अल्लाह फरमाता मुर्दा ना को, ये कहता है कि मट्टी मिलने वाले हैं। तो गोया माज़अल्लाह ये दूसरे लफ्ज़ों में गोया कि कह रहा है कि वो जिंदा नहीं है। बुखारी शरीफ के अंदर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला के बारे में है कि जब रोज़ा अतहर की दीवार गिर गई तो एक पाँव नंगा हो गया, तो लोगों ने समझा रसूलुल्लाह का पाँव है। ये बुखारी शरीफ के अंदर है। उरवा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने कहा नहीं, रसूलुल्लाह का पाँव नहीं, ये हज़रत उमर फ़ारूक का पाँव है। अब बताओ कितने सालों बाद, तकरीबन 40-50 सालों बाद जाके जब रोज़ा अनवर की दीवार गिरी तो हज़रत उमर फ़ारूक का पाँव मुबारक सलामत है। अब बताओ शहीद माज़अल्लाह मट्टी मिलने वाला होता है, अगर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला का जिस्म सलामत है, तमाम शुहदा का सलामत है, ये हस्तियाँ तो शुहदा की सरदार हैं, तो मौला अली का जिस्म माज़अल्लाह कैसे मट्टी हो सकता है? तो जो ऐसे अल्फाज कहे हम यही कहेंगे कि खाक व मुँह में तेरे कहता है किसे खाक का ढेर, मिट गया दीन मिली खाक में इज्जत तेरी। ये जो हस्तियाँ हैं अल्लाह फरमाता है अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन। ये चार जो ग्रोह आपस में क्या वहासुना उलाइका रफ़ीका, ये बड़े अच्छे दोस्त हैं। अब इनमें से अगर शहीद जिंदा है तो जो दूसरे साथी हैं, दूसरे इसके रफीक हैं, क्या वो मुर्दा हो गया, वो मट्टी हो गए हैं? तो अगर शहीद का जिस्म सलामत है तो नबी का जिस्म बदरजा औला
سلامت ہے، وہ بدرجہ اولا جو ہے وہ زندہ ہے، اسی طرح جو صدیق ہے وہ زندہ ہے، صالحین زندہ ہیں، یعنی ان کے بھی بدن سلامت ہے۔ یہ نہیں کہ قرآن نے اس چیز کو بیان کیا تو وہ چیز تو ثابت ہوگی، جو بیان نہیں کی وہ اس کا الٹ ہو گیا، ایسے بات نہیں ہے۔ عدم ذکر عدم وجود کو مستلزم نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے والدین کو اف تک نہ کہو، تو کیا مطلب ہے؟ اس سے اوپر والا کام کر لو، انہیں مار لو، دھکے دے لو، یہ جائز ہے؟ تو جب اف سے منع کیا گیا تو اوپر والے جو کام ہے وہ درجہ اولا منع ہے۔ تو جب شہید زندہ ہے، اوپر درجہ صدیقوں کا ہے، پھر نبیوں کا ہے، تو وہ زندہ نہیں ہے، ان کے جسم معاذ اللہ قبروں میں سلامت نہیں ہے۔ پھر حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ اللہ کریم نے مٹی پر حرام کیا ہے نبیوں کے جسم کو کھائے، اللہ کے نبی زندہ ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے کر کے یہ کتنا یہ خبیث الفطرت، خبیث الذہن، خبیث الفکر بندہ ہے، جو کچھ برتن کے اندر ہوتا ہے وہی باہر نکلتا ہے، وہی چھلکتا ہے، کتنا غلیظ اس کا ذہن ہے۔ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں، مولا علی شیر خدا کے بارے میں، امام حسن مجتبیٰ کے بارے میں، رسول اللہ کے بارے میں، ان ہستیوں کے بارے میں کس طرح لمبی زبان ہے۔ تو اس لیے ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ انتہائی گستاخ بھی ہے، انتہائی جہل بھی ہے اور بہت بڑا جھوٹا ہے۔ اب میں آخر میں یہ بتاتا ہوں کہ اس کا لنک کہاں سے ملتا ہے، یہ اس نے زبان کہاں سے سیکھی ہے۔ اس نے مولا علی کو، ایک شہید کو، اس نے معاذ اللہ اس کے بارے میں یہ الفاظ کہتے، اس کی زبان نہیں کانپی اس بدبخت کی۔ اب میں بتاتا ہوں اس کی زبان کس کے ساتھ ملتی ہے۔ یہ تقویۃ الایمان ہے، اس کے اندر صفحہ نمبر 132 پر یہ تقویۃ الایمان والا کیا کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے معاذ اللہ رسول اللہ پر جھوٹ بولتا ہے، جس طرح اس نے حضرت علی کا فرمان بیان کرتے ہوئے اس نے اپنی طرف سے یہ پچر لگا دیا، اپنی طرف سے بکواس کیا اور تشریح کرنے لگ گیا۔ اس طرح اسماعیل دہلوی نے ایک حدیث کی شرح بیان کرتے ہوئے اپنی طرف سے اتنے گھٹیا گستاخانہ الفاظ کہے، یعنی معاذ اللہ رسول اللہ پر تہمت لگائی کہ آپ کہہ رہے ہیں یعنی میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، مٹی میں ملنے والا ہوں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، خاک و منہ میں تیرے، کہتا ہے کسے خاک کا ڈھیر مٹ گیا، دین ملی خاک میں عزت تیری۔ اب آپ کو پتہ چل گیا کہ اس کا لنک کہاں سے ملتا ہے، اس کی تاریں کہاں سے ملتی ہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں یہ صرف رافضی نہیں ہے، یہ خارجی بھی ہے اور یہ ناسبی بھی ہے۔ اب میں آپ کو خارجیوں کی ایک علامت بتاتا ہوں جو بخاری شریف کے اندر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ خارجیوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کافروں کی آیتیں مسلمانوں پہ لگاتے ہیں، اور آپ ادھر یہ بھی دیکھیں گے کہ مرزا کا لنک جو ہے وہ خارجیوں سے بھی ملتا ہے۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تفسیر احسن البیان، تفسیر احسن البیان، یہ صلاح الدین یوسف کی تفسیر ہے، اور سعودیہ والے اسی تفسیر کو اپنی طرف سے چھاپ کے کالی جلد کے اندر تقسیم کرتے ہیں، حاجیوں میں مفت تقسیم کرتے ہیں ان کے ایمان کو بگاڑنے کے لیے۔ اب آپ اندازہ لگائیں اس تفسیر کی کیا حالت ہے، اور مرزے کے ساتھ کس طرح اس کا ذہن ملتا ہے اور مرزے کا لنک کہاں ملتا ہے، آپ خود اندازہ لگا لیجئے۔ یہ 24واں پارہ ہے، سورہ زمر ہے، آیت نمبر 45 کی تفسیر کرتے ہوئے یہ بندہ لکھتا ہے، صلاح الدین یوسف لکھتا ہے کہ یہ جو یا رسول اللہ کہنے والے ہیں، یا علی کہنے والے ہیں، یا عبد القادر جیلانی کہنے والے ہیں، جب ان کے سامنے یہ کہا جائے، انہیں کہا جائے کہو یا اللہ مدد، تو ان کے چہرے بگڑ جاتے ہیں، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ کب یہ اہل سنت کے چہرے یا اللہ مدد کہنے سے بگڑتے ہیں؟ ہمارے تو باب تعلیم یہ دیتے ہیں، اللہ کا ذکر سکھاتے ہیں دل کو صاف کرنے کے لیے، اللہ اللہ اللہ، اور یہ بدبخت کافروں کی آیت، یعنی اللہ فرماتا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے سامنے جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو وہ بگڑتے ہیں۔ کیا کوئی یا رسول اللہ کہنے والا، یا علی کہنے والا، یا عبد القادر جیلانی کہنے والا یہ آخرت کا منکر ہے؟ وہ کہتا ہے جب کہا جائے یا اللہ کہو تو ان کے چہرے بگڑتے ہیں۔ ہاں اس وقت ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب تم یا رسول اللہ کو، یا علی کو، یا عبد القادر جیلانی کو شرک کہنے کے لیے کہتے ہو، یا اللہ مدد، تو اس وقت ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے مولا نے فرمایا تھا کلمۃ حق ارید بحل باطل، بات سچی ہے ارادہ باطل ہے، تمہارا ارادہ باطل ہوتا ہے۔ اب آگے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے اب دیکھیے مرزے کی زبان کہاں ملتی ہے، جا کہاں سے اس نے سیکھا ہے معاذ اللہ۔ یعنی مرزے نے کہا کہ معاذ اللہ حضرت علی نے کہا تھا کہ میں ایک دن مار کے انقریب مٹی ہو جاؤں گا، اب یہ زبان کا استعمال کرتا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے لیکن جب یا علی مدد یا رسول اللہ مدد کہا جائے، اسی طرح دیگر مردوں سے استمداد استغاثہ کیا جائے، مثلا یا شیخ عبد القادر شیع اللہ وغیرہ، تو پھر ان کے دل کی کلیاں کھل اٹھتی ہیں، نعوذ باللہ معاذ اللہ، نقل کفر نباشد۔ اب یہ بھی کہتا ہے کہ حضرت علی بھی معاذ اللہ مردہ ہیں، رسول اللہ بھی مردہ ہیں، کیونکہ اس نے کہا جب یا علی مدد یا رسول اللہ مدد کہا جائے، اسی طرح دیگر مردوں سے، دیگر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ یعنی یہ جو میں نے بیان کی کہتا ہے یا علی کہنا، یہ علی بھی معاذ اللہ مردہ ہے، رسول اللہ بھی مردہ ہیں، اسی طرح دیگر مردوں سے، یہ سب مردے ہیں، معاذ اللہ حضرت علی، نبی علیہ السلام، عبد القادر یہ مردہ ہے۔ تو یہاں سے اس نے زبان لیا بدبخت نے، جبکہ قرآن کیا کہتا ہے شہید کو مردہ نہ کہو، تو اب یہ بندہ صاف صاف کیا کہہ رہا ہے؟ مردہ، حضرت علی کو مردہ کہہ رہا ہے۔ اب یہ تفسیر پڑھنے والی ہے، یہ تفسیر ہے یا تحریف القرآن ہے؟ یہ تفسیر ہے یا تحریف القرآن؟ اس لیے منع کرتے ہیں کہ اس تفسیر کو نہ پڑھو۔ تو جب یہ تفسیر پڑھنے والی نہیں، تو جس نے اس سے فکر لی، مرزا جیل میں جو مولا علی شیر خدا کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہے کہ ان قریب میں مار کے مٹی ہو جاؤں گا، کیا یہ بندہ اہل ایمان خود فیصلہ کریں، اہل ایمان خود فیصلہ کریں؟ یہ بدبخت سننے والا ہے۔ میں خاص کر ان لوگوں کو دعوت فکر دیتا ہوں کہ جب یہ حضرت معاویہ کی توہین کرتا ہے، اصحاب جمل و صفین کی توہین کرتا ہے، تو لوگ خوش ہوتے ہیں، مرزا بڑا محب اہل بیت ہے، بڑی اسلام کی خدمت کر رہا ہے۔ اب بتاؤ یہ اسلام کی خدمت ہے یا لعنت ہے؟ یہ اسلام کی دشمنی ہے، یہ بے ایمانی ہے۔ اب بتاؤ یہ کیا ہے؟ اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ بدبخت جہل اعظم، گستاخ اعظم، کذاب اعظم ہے، دجال ہے اس دور کا۔
اس وجہ سے اس سے اپنا اپنے نوجوانوں کا اولاد کا ایمان بچاؤ۔ یہ تو اس کی حیثیت علماء کے سامنے کیا، عام ایک سنی جو اس کے سامنے نہیں بیٹھ سکتا، صرف یہ ہے کہ یہ غلیظ اتنا ہے، اس کا نقصان اتنا ہے، جس طرح شیطان ہے، اگرچہ وہ لعین ہے، بدبخت ہے، کافر ہے، جہنمی ہے، لیکن اس کا نقصان اتنا ہے کہ اس کا تعارف سب کو کروانا پڑتا ہے کہ دشمن ہے۔ جس طرح ڈینگی مچھر ہے، بظاہر کچھ نہیں ہے لیکن جان کا خطرہ ہے، تو یہ ڈینگی وائرس ہے ایمان کا مرزا جلمی، اس سے ایمان کو خطرہ ہے، اس لیے ہم اس کی بات کرتے ہیں۔ ورنہ علماء کی شان بہت بلند ہے، سٹیٹس بہت بلند ہے، ایسے جہل اعظم جو ہے اس کا ذکر کرنے علماء کی شان کے خلاف ہے، لیکن چونکہ علماء کو اپنے مقام سے زیادہ آپ کے ایمان کی فکر ہے، اس لیے اس لعین کا رد کرتے ہیں بدبخت کا۔ اللہ تعالیٰ اس کے شر سے امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے۔